جب ابو جہل بدترین ٹارچر کر رہا تھا حضرت سمیہ اور حضرت یاسر کو رضی اللہ تعالیٰ عنہما، آپ کے علم میں ہے کیسے کیسے ٹارچر کیے؟ جوان بیٹے کو باندھ دیا ایک ستون کے ساتھ، اس کی نگاہوں کے سامنے برہنہ کیا ہے ماں کو، ہاتھ میں ایک مورتی ہے، جب تنگ آ گیا ستا کر تنگ کر کے مار مار کے حضرت سمیہ ٹس سے مس نہیں ہو رہی، کہتا ہے تم ایک دفعہ کہہ دو سمیہ کہ ہاں اس مورتی میں بھی کچھ ہے میں تمہیں چھوڑ دوں گا، انہوں نے تھوک دیا، برچھا مارا ہے شرمگاہ کے اندر، کتنی تکلیف پہنچی ہوگی ان کو، لیکن آپ گزر رہے اس پر یا یاسر فإن موعدكم الجنة، اے یاسر کے گھر والوں صبر کرو، تمہارے استقبال کی تیاریاں ہو رہی ہیں جنت میں، یہ سیرت کچھ بناتا سناتا ہے،